السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وخير العلم منصوبات پر چل رہا ہے، فإن أصدق الحديث، تو یہ اسم ہے انا کا پہلا لفظ، اسی پر عطف ہے. وخير العلم ما نفع، بہترین علم وہ ہے جو نفع پہنچائے. وخير الهدي ما اتبع، اور بہترین طریقہ وہ ہے جس کی پیروی کی جائے. وشر العمى عمى القلب، اور سب سے برا اندھاپن دل کا اندھاپن ہے. والید العلیا خیر من الید السفلا، اور اونچا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہے، مطلب دینے والا ہاتھ لینے والے سے بہتر ہے. وما قل وکفا خیر مما کثر والہا، اور جو قلیل ہو، تھوڑا ہو، وکفا اور کافی ہو، خیر وہ بہتر ہے، مما کثورا و الہا اس سے جو کہ زیادہ ہو، و الہا اور غافل کر دے، کم چیز ملے اور کافی ہو جائے، وہ بہتر ہے اس سے کہ زیادہ ہو لیکن انسان کو غافل کر دے اللہ سے اور قرآن سے، اللہ کے ذکر سے. وشر المعذرة حين يحضر الموت، سب سے بری معذرت وہ اس وقت کی ہے جب موت آ جائے. موت آ جائے پھر انسان معذرت کرے، وہ قابل قبول نہیں. وشر الندامة يوم القيامة، سب سے بری ندامت وہ ہے جو قیامت کے دن ہوگی. ومن الناس من لا يأتي الصلاة إلا دبرا، بعض لوگ نماز میں نہیں آتے ہیں مگر بعد میں، آخر میں آتے ہیں، رکعتیں چھوٹتی ہے، اکثر دیکھا ہوگا نا. ومنهم من لا يذكر الله إلا هجرا، اور بعض لوگ اللہ کا ذکر نہیں کرتے ہیں مگر چھوڑ کر. ہجرا کریں گے تو مطلب چھوڑ کر، یعنی اکثر چھوڑ دیتے ہیں اور پھر کبھی کر لیتے ہیں. بالفتح ترک ما يلزم، اور بالضم اگر ہجرا پڑھیں گے تو برا، القبیح ان کے معنی. وَإِنْهُمْ مَنْ لَا يَذْكُرُ اللَّهِ إِلَّا حُجْرَ، بعض لوگ اللہ کا ذکر نہیں کرتے ہیں مگر برا، برائی سے. وَأَعْظَمَ الْخَطَايَا اللِّسَانُ الْكَذُوبُ، اور سب سے برا گناہ اور بری غلطی، بڑی غلطی، جھوٹی زبان. وخیر الغنا غنا النفس، اور سب سے بہتر مالداری دل کی مالداری ہے. وخیر الزاد التقوی، اور بہترین توشہ تقوی ہے. ورأس الحکمت مخافت اللہ، حکمت کی بنیاد اور جڑ اللہ کا خوف ہے. وخیر ما وقر فی القلوب الیقین، اور دل میں جو بیٹھ جائے اس میں سب سے بہتر چیز یقین ہے، جو دل میں راسخ ہو جائے تو ان میں سب سے بہتر چیز ایمان و یقین ہے. والارتیاب من الکفر، اور شک و شبہ یہ کفر کا حصہ ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.